बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं यूसुफ खान हुआ, मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त मैं इस्लामाबाद में हूँ, लेकिन मैं आपको बराह रास्त लेके चलता हूँ करबला मोहल्ला, जहाँ पे हमारा दोस्त, हमारा भाई, हमारा अजीज मोहम्मद हुसैन साहब बराह रास्त हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं। आपको जियारत करवाएंगे हजरत अली अकबर इब्न हुसैन और हजरत अली असगर, सबसे जो छोटा नमूलूद जो शहीद करबला हैं, उनकी दोनों की जियारत करवाने के लिए हुसैन भाई हमें लेके जाएंगे। हमारे साथ जुड़े रहे। अस्सलाम वालेकुम हुसैन भाई। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। यूसुफ भाई, क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक हूँ हुसैन भाई, आप सुने, आप कैसे हैं? मैं मौला का करम बिल्कुल ठीक हूँ। यूसुफ भाई, अभी मैं करबला मोहल्ला में आपके साथ लाइव हूँ और टाइम भी यहाँ पे अभी हो चुके हैं 11:30 सुबह के। अच्छा, दूसरी बार आपने मुझे अपनी कीमती वक्त में वक्त दिया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अच्छा, ये बताएं कि आप हमें कौन से दो मुकद्दस मुकामात का आप हमें जियारत करवाने लेके जा रहे हैं? जी यूसुफ भाई, अभी मैं बिल्कुल एक यहाँ पे शाहरा सिदरा जो उसको बोलते हैं, ये जो मेरे पीछे आप रोड देख रहे हैं, जी जी, बिल्कुल यहाँ पे साफ खड़ा नजर हूँ। आ रहे हैं। बिल्कुल मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। मेरे बिल्कुल अगर आप बैक साइड पे आप देखेंगे तो यहाँ पे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत मुक़द्दस है, जो मेरे बिल्कुल बैक साइड पे आपको नज़र आ रहा है। और इस रोड का नाम है शहर सिदरा। वहाँ पे मैं खड़ा हूँ। अभी मैं इंशाल्लाह यहाँ से एक गली है, उधर जाएंगे और मुकाम अली असगर का मैं आपको ज़ियारत करवाता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई, बिस्मिल्लाह कीजिए सर। चलो जी, बिस्मिल्लाह। यूसुफ भाई, ये यहाँ से मैं अभी एंटर हो रहा हूँ। ये कौन सा मुकाम है हुसैन भाई? मुकाम अली असगर, अच्छा, जो आपको ऊपर लिखे हुए नजर आ रहे हैं, जी जी जी, मुकाम है। और ये गलियां हैं, यहाँ से गुजर के जाएंगे बिल्कुल और बिल्कुल। छोटे छोटे गलियां हैं। और यहाँ पे आपको ज्वेलरी की दुकान मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको तस्बीह और सरबकल और आपको जानमाज और कफन इनकी भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। बिल्कुल, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या रहमतुल्लाह। ये देखिए यूसुफ भाई, ये आप जरा रखते हैं, ये है, ये क्या हुसैन भाई? यही मुकाम है जहाँ पे अली अकबर को शहीद किया था। अच्छा, सुभान अल्लाह। ये वो जगह है जहाँ पे 6 माह का मासूम बच्चा लख्त जिगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे अली अकबर को जो शहीद करता फरमुल्लाह मलून ने, ये वो जगह है। आप देख सकते हैं। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने, क्या कहने। ये यूसुफ भाई झूला बनाए हुए उन्होंने, अच्छा, ये झूला बनाए हुए है यहाँ पे। ठीक ठीक, ये झूला बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं, यहाँ पे ईरान से बहुत ज़्यादा लोग आए हुए हैं और ठीक ज़ियारत ठीक, कर रहे हैं। ज़ियारत करें मकाम अली असगर करबला मौला। सही है सही है। और यहाँ पे ये लोग बैठे हुए हैं और बहुत मुकद्दस जगह है। आप देख सकते हैं दोबारा मुझे खुद भी यहाँ पे खड़ा हूँ। और यूसुफ भाई, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है हुसैन भाई, थोड़ा कम आ रही है लेकिन आ रही है। हाँ, अभी यहाँ पे बहुत शुरू हो गए फारसी में, इसलिए इसमें थोड़ा सा। अच्छा, हजरत अली असगर का कुछ दरी वगैरह बना हुआ है अंदर? नहीं नहीं, यही मुकाम है। और ये एक छोटा सा जगह है, यहाँ पे झूला उन्होंने बनाए हुए हैं। ना, सही यहाँ पे यही है। शहीद हुआ था, यहाँ पे जो शहीद हुआ था वो जगह है। बाकी इनका जो खबर मुबारक है वो हराम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अंदर। अच्छा,
ٹھیک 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 اس سے یہاں سے گلیوں سے جانا پڑتا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی گلیاں بنا ہوئے ہیں. اچھا ہاں جی، اب میں وہاں سے نکل آ چکا ہوں، اب میں جاؤں گا. بہت تنگ گلیاں ہیں حسین بھائی. ہاں جی بہت چھوٹا جس طرح ہمارے پاکستان میں جب آپ کہیں لاہور میں یا کہیں جاتے ہیں تو چھوٹی چھوٹی گلیاں ہوتے ہیں، اور یہاں صحیح ہے. اب یہاں سے چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں، گلیاں سے گزر کے اب اچھا میں پہلے گلی ختم ہوا، اب میں دوسرے گلی میں جاؤں گا. اچھا یہ حسین تھوڑا سا بھائی، یہ بتائیں کہ یہ جو دونوں روزے ہیں یہ حضرت امام جی، حسین علیہ السلام کی جو حرم ہے اس سے کتنے دور ہے، کتنے فاصلے پر ہے؟ یہ کوئی 150 گز کے فاصلے پہ ہے، زیادہ اچھا فاصلے پہ نہیں ہے. جی بالکل قریب ہے، تو مطلب قریب قریب ہے سارے. بالکل قریب ہے. ابھی ٹھیک ٹھیک. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو غازی عباس کا جہاں پہ بازو شہید ہوا تھا وہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کو آپ کے ساتھ آئیں گے لائف میں. جی بہت شکریہ حسین بھائی، بہت شکریہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ گلیاں ہیں چھوٹے چھوٹے، اور اچھا یہاں پہ یہ دیکھو یہ ٹھیک ہے. اس طرح موٹر سائیکل ہے چھوٹے چھوٹے، بہت چھوٹے گلیاں ہیں. بالکل. اور دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہر قسم کی چیزیں سیل کے لیے رکھے ہوئے ہیں. صحیح ہے. اور بس اچھا پہنچنے والا ہے. حسین بھائی، مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ کوئی ایسا آثار ہے، آثار مطلب اس زمانے کے، مطلب کوئی تلوار ہو، کوئی نیزہ وغیرہ ہو، یا جنگ میں استعمال ہونے والے دوسرے کوئی ہتھیار یہاں پہ کسی نے اکٹھا کر کے رکھی ہوئی ہے اس ایریا میں؟ بالکل یوسف بھائی، بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا. اور یہ یہاں پہ زائرین آتے ہیں وہ بھی نہیں پوچھتا، مگر ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھے سوال پوچھے. یہاں پہ مولا امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے اندر اور مولا عباس کی زیارت کے اندر دونوں میں ایک میوزیم بنا ہوا ہے. اچھا وہاں پہ ہر چیز آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے. ماشاء اللہ. ایک دن آپ نے زحمت کر کے جس دن ٹائم ملے گا نا اس میں آپ نے ہمارے ناظرین کو دکھانا ہے. ہاں، وہ اس کے لیے تو ہمیں ویڈیو شوٹ کرنا پڑے گا، پھر آپ کو اپلوڈ کرنا پڑیں گے. وہ اچھا لائیو تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا اس جی جی، ٹائم پہ. کوئی مسئلہ نہیں. وہ آپ ساتھ ساتھ میں بتائیں نا یہ چیز، کیونکہ میں تو موقع پہ نہیں ہوتا ہوں تو مجھے ان کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہوگی نا، تو آپ نے ساتھ ساتھ بتایا جانا یہ کیا ہے، یہ کس کا ہے، کیسے مطلب یہاں پہ آیا. مطلب ایک چھوٹا سے زیادہ نہ ہو، 8-10 منٹ کا آپ ویڈیو کو شوٹ کر کے بھیج دینا ٹھیک ہے انشاءاللہ. جس دن بھی ٹائم اچھا ہو. یہ آپ جی جی. تو حسین بھائی، اس دن میں بتانا آپ بھول گیا تھا، آپ نے کیا کرنا ہے جب بھی آپ ان مقدس مقامات پہ آپ تشریف لے کے جائیں وہاں پہ زیارت کریں. ظاہر آپ نزدیک رہتے ہیں تو آپ ہر جمعرات کو آپ جا سکتے ہیں، آپ پیر والے دن آپ جا سکتے ہیں. جب بھی آپ جائیں تو ہمارے لیے ضرور دعا خیر کرنی ہے. ضرور ضرور. آپ کو بھی اور آپ کے چینل پہ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے بھی بہت شکریہ. میں محمد حسین کربلا سے آپ سب کے لیے دعا ہے. اللہ آپ سب کو بھی کربلا کی ایک دفعہ زیارت نصیب کرے. بہت شکریہ. اچھا حسین بھائی، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی رہائش گاہ سے یہاں یہ جو جگہ جہاں پہ آپ موجود ہے کتنا فاصلہ ہے، کتنا دور ہے؟ یہ ہمارا جو ہوٹل ہے تھوڑا سا بڑا ہے، کربلا کی نسبت 5 اسٹار ہوٹل ہے. تو وہ ہمیں وہاں سے گاڑی میں آنا پڑتا ہے، تو گاڑی میں منیمم 5 سے 10 منٹ لگ جاتا ہے. اچھا رش نہ ہو تو پھر 10 منٹ، نہیں تو اگر 5-6 منٹ لگ جاتا ہے. جی ٹھیک ٹھیک. اچھا، یہاں پہ محرم کے علاوہ کون کون سے ایسے مثال کے اسلامی وہ تاریخ ہے جس پہ یہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتے ہیں، لوگ یہاں پہ مطلب آتے ہیں؟
यूसुफ भाई, यहाँ पे हर इस्लामी महीने के मौके पे यहाँ पे रश होता है। अभी शाबान में बहुत ज़्यादा रश था। अभी 21 को नौरोज़ है, नौरोज़ में बहुत ज़्यादा रश होता है यहाँ पे, स्पेशली ईरानी बहुत ज़्यादा आता है। अच्छा तो मुहर्रम में आपको पता है, मुहर्रम में होते हैं, फिर छोटे ईद पे भी होते हैं, मगर बड़ी ईद पे बहुत ज़्यादा रश होता है। बड़ी ईद पे भी बहुत ज़्यादा रश होता है यहाँ पे। यहाँ पे पाकिस्तान से कम आते हैं, मगर ये कि खलीज से, सऊदी अरब, कुवैत से और लबनान से बहुत ज़्यादा यहाँ पे जारी आते हैं बड़ी ईद पे। अच्छा यह है यूसुफ भाई जो आपको मैंने अभी देखा, मुकाम अली अकबर, जो अच्छा। यहाँ पे लोग ज़ियारत के लिए आते हैं और अपनी मन्नतें मौला के पास रखते हैं और दुआ जी करते हैं। जी। ज़ियारत शबीह पैगंबर शहज़ादा अली अकबर। السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم، لعن الله أمتان قتلات، ولعن الله أمتان ظلمات، ولعن الله أمتان سمعت بذلك فرضيت به۔ تو اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور مقدس مقام ہے جہاں پہ ہم زیارت کروانے جا سکتے ہیں؟ یہ ابھی آپ کو میں نے دو دکھا، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو تھوڑا سا دور ہے مقام امام مہدی، میں وہاں پہ لے کے چلتا ہوں آپ کو۔ وہ ہم کسی اور دن شوٹ کرتے ہیں، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ حسین بھائی آپ ٹھیک کا ہے، بہت بہت شکریہ۔ اچھا ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھا، آپ نے پورا 2 مقدس مقام کا آپ نے زیارت کیا۔ اگر ویڈیو پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کرنی ہے اور بیل آئیکن کو آپ ضرور پریس کیجیے تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں۔ اسی کے ساتھ کربلا معلیٰ سے حسین بھائی اور اسلام آباد سے میں، ہم دونوں آپ سب سے اجازت چاہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اللہ حافظ۔ بہت بہت شکریہ۔